ناظرین آداب مولانا آزاد یونیورسٹی کے تعلیمی پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے آج ہم آپ کی ملاقات کروا رہے ہیں جناب کدوائی صاحب سے جناب کدوائی صاحب ایک ماہر تعلیم ادیب دانشور اور سائنسداں ہونے کے ساتھ ساتھ بہار اور مغربی بنگال کے گورنر بھی رہے ہیں اور انہوں نے اپنی تعلیم کی شروعات اردو کے ذریعے سے کی تھی پروفیسر کدوائی صاحب آپ کی ابتدائی تعلیم اردو سے ہوئی اور وہ تعلیم آپ نے جامعہ ملیہ میں حاصل کی ہم آپ سے آپ کی ان شاندار کامیابیوں کے بارے میں جاننا چاہیں گے جو آپ نے باوجود اردو تعلیم حاصل کرنے کے اپنی زندگی میں حاصل کیں ہم سب سے پہلے آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ آپ جامعہ ملیہ کب تشریف لائے اور یہاں آپ کی تعلیم کس طرح شروع جامعہ میں میں جب 8 سال کی عمر کا تھا 1928 میں میرا داخلہ ہوا اور ذاکر صاحب کا کہنا تھا نے پہلا سوال یہ کیا جو پرنسپل تھے اس وقت شیر شیخ الجامعہ تھے کہ آپ یہاں کیوں پڑھنے کے لیے آئے اس لیے کہ اگر ہماری ڈگری نہ تو ہم اسکول کی ریکگنائز ہے نہ کالج کی ریکگنائز ہے ہم نے ریکگنائز نہیں کرا اور نہ کرائیں گے تو آپ کو گورنمنٹ نوکری تو نہیں ملے گی یا ریکگنائز انسٹیٹیوشن میں داخلہ ہوگا تو اس لیے آپ سوچ سمجھ دیجیے تو ہم نے یہ تو انہوں نے کہا کہ ہم جو تعلیم دیتے ہیں وہ تعلیم کی مقصد سے دیتے ہیں تاکہ تعلیم کا مقصد نہ صرف نالج بلکہ کیریکٹر اور قابلیت اور صلاحیت بڑھانا ہے آدمی کی تو اس لیے ایک تو یہاں تعلیم اردو میں ہوتی دوسرا یہ کہ یہاں پر کیریکٹر بلڈنگ ہوتی ہے یہاں پر پروجیکٹ کام کرنا سکھایا جاتا ہے تاکہ آپ نوکری پہ نہ ڈپینڈنٹ رہیں بلکہ آپ اپنے پیروں پہ کھڑے ہو سکیں اور کام کر سکیں تو اس لیے یہاں تعلیم تو دوسری قسم کی ہے تو اس کنڈیشن میں اگر آپ ایڈمیشن لیتے ہیں تو ضرور یو آر ویلکم تو میرا داخلہ ہوا تو بی اے تک میری تعلیم ہائی اسکول اور بی اے میں اردو میں ہوئی اردو تعلیم اس لیے انہوں نے اڈاپٹ کیا تھا کہ مادری زبان میں مسائل کو سمجھنا اور غور کرنا بہتر ہے بہ نسبت قدرتی ہے اس لیے اڈاپٹ کیا لیکن انگریزی ماڈرن نالج کا چونکہ سینٹر ہے اس لیے اس کی بھی تعلیم ضروری ہے کدوائی صاحب جامعہ میں آپ نے انگریزی تعلیم کب سے حاصل کرنا شروع کی 60 درجے سے اے بی سی وغیرہ شروع کی اور لیکن اس قابل کر دیا کہ ہائی اسکول تک پہنچتے اس پر بھی آپ اتنی ہی انگریزی جانتے ہیں جتنی مادری زبان جانتے ہیں پڑھنے کے لیے ہے لہذا دونوں کا کے اسیٹ موجود ہیں کیا آپ مادری زبان کے ذریعے چیز سمجھتے ہیں جانتے ہیں انٹرپریٹ کر سکتے ہیں اور انگریزی میں بھی کر سکتے ہیں لکھ سکتے ہیں تو ہائی اسکول تک ان کی کوشش تھی کہ انگریزی کی بھی تعلیم اتنی ہو جائے تو اس کا مجھے پورا فائدہ ہوا اور اس کے بعد میں نے سائنس انٹر میں ہائی اسکول کے بعد ہائی اسکول میں چونکہ میرے مارکس سائنس میں اچھے تھے لہذا ذاکر صاحب نے انتظام کیا کہ مجھے سائنس پڑھائی جائے سائنس انگریزی میں پڑھائی جاتی تو مجھے کوئی دقت نہیں ہوئی پڑھنے میں اور ہم نے بی اے کیا اور انٹر کرنے کے بعد جب آپ بی اے کی تعلیم حاصل کرنے گئے تو وہاں آپ نے سماجی علوم
وغیرہ بھی پڑھے؟ نہیں, سماجی علوم میں نے اکنامکس پڑھی, یہ سب پڑھی. تو انگریزی میں بھی کتابیں تھیں, اردو میں بھی تھیں, دونوں سورسز اویلیبل تھے. تو یہ طریقہ پڑھنے کا کہ مادری زبان میں پڑھے اور بعد میں انگریزی کی تعلیم کے اسٹینڈرڈ انگریزی تعلیم حاصل کرے, اور اس طرح گریجولی ہائی اسکول پہنچنے تک ہی شوڈ ہیو گڈ. جسے اور وسیع مطالعہ بہت سی اور کتابوں کا اور وہ کر سکے. جی ہاں, ذریعہ تعلیم تو بہرحال تعلیم کا ایک پہلو ہے. آپ کے زمانے میں اساتذہ کیسے تھے؟ تو سوال یہ اصل ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا مقصد تعلیم کا کیا ہے. صرف رٹ کر امتحان پاس کرنا ہے یا یہ کہ صحیح قابلیت حاصل کرنا ہے, جس کو علم کو جو حاصل کیا ہے اس کو آپ استعمال کر سکیں. تو اس لیے انہوں نے پروجیکٹ میتھڈ انٹروڈیوس کیا کہ ہر شخص کا ایک پروجیکٹ ہوتا تھا, اس کو کر کے دکھائے. یہ بہت یوزفل طریقہ تھا. تو ہائی اسکول کے بعد چونکہ میرے سائنس میں مارکس اچھے تھے, لہذا میرے لیے سائنس پڑھانے کا انتظام کیا گیا. اور وہ اس زمانے میں جامعہ علی گڑھ سے شفٹ ہو کے کرول باغ آ گئی تھی دہلی, اور کرول باغ میں طبیہ کالج بھی تھا جہاں ڈاکٹر سلیم الزماں ڈرگ پہ ریسرچ کرتے تھے. تو مجھے لگا دیا گیا سلیم الزماں کے ساتھ سائنس پڑھنا اور ڈرگ ریسرچ بھی سیکھنا. یہ میرے لیے بہت مفید ہوا. جب میں نے بی ایس سی پاس کر کے میں نکلا تو مجھے فوراً سپلا میں جاب مل گئی, اس لیے کہ 1940 میں میں نے بی اے پاس کیا, اور اس زمانے میں جو جنگ چھڑی ہوئی تھی, ڈرگ پروڈکشن کا بہت کام چل رہا تھا, اور سپلا کو ضرورت تھی آدمیوں کی جو ڈرگس نیچرل ڈرگ سے آئسولیٹ کر کے. تو لہٰذا مجھے فوراً نوکری مل گئی ایک ہفتے کے اندر پاس کرنے کے. تو میں نے نوکری شروع کی سپلا سے, پانچ سال میں نے وہاں کام کیا. وہاں بھی آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. بہت ملا, یعنی دواؤں کا پریپریشن, نہ صرف آئسولیٹ کرنا ان کو ڈرگ کو یا سنتھسائز کرنا, ٹیسٹ کرنا ان کو استعمال, تو یہ بہت مفید تھا. تو اس عرصے میں گورنمنٹ آف انڈیا نے طے کیا کہ جب سے جنگ چھڑی سن 39 سے 44-45 تک کوئی شخص باہر پڑھنے کے لیے نہیں گیا ہائر ایجوکیشن کے لیے. لہذا انہوں نے طے کیا کہ 4,000 لڑکوں کو امریکہ اور انگلینڈ پڑھنے کے لیے بھیجا جائے, اور اس کمی کو جو ہائر ایجوکیشن کی کمی 4 سال میں کریٹ ہوئی ہے اس کو پورا کیا جائے. تو ایڈورٹائز ہوئے, میں نے بھی اپلائی کیا, حالانکہ ہماری ڈگری ریکگنائز نہیں تھی, لیکن ہماری اپلیکیشن اس لیے ایکسیپٹ ہوئی کہ ہم نے ڈرگ پروڈکشن میں اسپیشلائز کیا تھا. اور فارچونیٹلی یو پی گورنمنٹ نے, سمپورنانند کی جہاں حکومت تھی, انہوں نے ریکگنائز کر رکھا تھا کاشی ودیا پیٹھ اور گجرات ودیا پیٹھ کو, جو کہ جامعہ کے پیٹرن پہ نیشنل یونیورسٹی تھی. لہذا میرا سلیکشن یو پی سے ہو گیا ڈرگ اسٹڈیز کے لیے یو ایس اے میں. جب میں 1946 میں گیا یو ایس اے, تو مجھے ایک تو پریکٹیکل ایڈوانٹیج تھا کہ میں نے ڈرگ تو ہینڈل کیا تھا, کام کر چکے تھے, لیکن انڈر گریجویٹ کورسز میں نے بہت سے نہیں کیے تھے, لہذا انڈر گریجویٹ کورسز کرنے پڑے. اچھا, وہاں بھی اثر نہ ہو, انڈر گریجویٹ کورسز سائنس کے آپ کو دوبارہ سے کرنے پڑے. ہاں, داخلہ ایم اے میں ہوا, لیکن جو کمی تھی وہ کرنے کے لیے ہو گئی. تو وہ پوری کی اور کورسز پورے کر کے پھر ہم کو ایم اے کی ڈگری 2 سال میں ملی. اور پھر یہ میں نے یونیورسٹی آف ایلینوائے میں کیا تھا, جہاں کیمسٹری بہت ہی مضبوط سبجیکٹ تھا, سب سے اچھا تھا.
لیکن ریسرچ کے لیے میں کارنل یونیورسٹی گیا. کارنل یونیورسٹی اس لیے گیا کہ وہاں پر اینٹی بایوٹکس پہ کام ہوتا تھا اور میں نے بھی ایک اینٹی بایوٹک پہ ریسرچ کیا. تو اس لیے کہ گورنمنٹ آف انڈیا نے میرا اسکالرشپ ایکسٹینڈ کر دیا 5 سال اور 1 سال ہم نے وہاں پر پوسٹ ڈاکٹرل کیا. تو اس طرح سے ہم کو موقع ملا کہ ہم ڈرگ ریسرچ میں کیمیکل کیمسٹری کی اسٹڈی جی جی پوری حاصل کیا وداؤٹ کسی کمی کے اور یہ سب کر کے. تو جب میں امریکہ ہی میں تھا تو ہندوستان آزاد ہوا اور ذاکر صاحب کو پہلا وائس چانسلر علی گڑھ کا بنایا گیا. اچھا تو ذاکر صاحب نے مجھے خط لکھا کہ تم تعلیم ختم کر کے سیدھے علی گڑھ آؤ, تم کو کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں. تو میں علی گڑھ آ گیا. علی گڑھ میں جامعہ نے نہ صرف یہ کہ کیمسٹری کی لیٹسٹ نالج اور بلکہ ڈرگ ریسرچ, بلکہ راج کماری امرت کور اس زمانے میں منسٹر تھیں ہیلتھ کی, اور وہ چاہتی تھیں کہ آزاد ہندوستان میں ڈرگ ریسرچ کا کام ہو. تو انہوں نے پہلا پروجیکٹ ڈرگ ریسرچ کا علی گڑھ کو دیا میرے اندر. اور ذاکر صاحب کو بایو کیمسٹری سے بھی ہیلتھ, میرا مائنر سبجیکٹ بایو کیمسٹری تھا, ان کا تو آپ مائنر بایو کیمسٹری بھی پڑھائیے. تو میں نے تینوں سبجیکٹ کیمسٹری, بایو کیمسٹری اور ڈرگ ریسرچ کے شعبے کھولے اور کیا. اور جب میں چیئرمین ہوا تو میں نے امریکن سسٹم آف ایجوکیشن سیمسٹر سسٹم شروع کیا, جو کہ یو جی سی نے بہت پسند کیا, اس لیے کہ اس کے بہت ایڈوانٹیجز ہیں اس سسٹم کے. تو کافی مشہور ہو گیا اور یو جی سی نے ہر طرح کا سپورٹ کیا. اس عرصے میں گورنمنٹ آف انڈیا چاہتی تھی کہ آل انڈیا سروسز کا ریکروٹمنٹ صرف انگریزی زبان میں نہ ہو بلکہ جو 14 زبانیں نیشنل لینگویجز ہیں ان میں بھی ہو, تاکہ ہر اسٹیٹ کے لوگ آ سکیں. تو چیئرمین سے جو کہا گیا تو انہوں نے منع کر دیا, ان کا کہ صاحب 14 زبانوں میں امتحان نہیں ہو سکتا, ہو ہی نہیں سکتا, ہم نہیں کر. تو گورنمنٹ نے یو جی سی سے کے چیئرمین پروفیسر کوٹھاری سے کہا کہ کیا کیا جائے, اس لیے کہ یہ تو ہماری قومی ذمہ داری ہے کہ 14 لینگویجز میں امتحان ہو اور یہ چاہتے تھے. تو انہوں نے کہا ہو سکتا ہے 14 لینگویجز امتحان, بس اس کے لیے آدمی کو نیا ماڈرن سسٹم آف ایجوکیشن سے واقف ہونا چاہیے. تو ان کا کہوں تو انہوں نے میرا نام لیا کہ علی گڑھ میں ڈاکٹر کدوائی ہیں, انہوں نے امریکہ میں ایجوکیشن حاصل کی اور وہ سسٹم سیمسٹر سسٹم یہاں بھی انٹروڈیوس کیا بہت کامیابی کے ساتھ, وہ کر سکتے ہیں اگر ملٹی لینگول ایگزامنیشن. تو ہم کو یو جی سی نے یو پی ایس سی نے گورنمنٹ آف انڈیا نے بغیر غور کیے بغیر مجھ سے پوچھے مجھے اپوائنٹمنٹ لیٹر بھیج دیا کہ آپ کو یو پی ایس سی کا چیئر ممبر بنایا جاتا ہے. میں نے کہا میں تو نہیں ایکسیپٹ کروں گا, اس لیے کہ میرے پاس 75 پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹ علی گڑھ یونیورسٹی میں ہیں, اٹ از آن دا ٹاپ آف دی کنٹری اور نئے سسٹم. اور پروفیسر کوٹھاری نے ماڈرن کیمسٹری سکھانے کے لیے ایک سمر اسکول کھولا تھا جس میں کہ دوسری یونیورسٹی سے لوگ آتے تھے پڑھنے کے لیے, 2 مہینے کے کورس ہے, مہینے 2 مہینے. تو وہ بھی ہم کرتے تھے. میں نے کہا یہ ذمہ داری کے ساتھ, اور میں ڈین ہوں فیکلٹی کا, میں نہیں جا سکتا, میں نے منع کر دیا یو پی ایس سی کا اپوائنٹمنٹ. 6 مہینے تک میں نے نہیں ایکسیپٹ کیا. جب ذاکر صاحب پریزیڈنٹ ہوئے تو انہوں نے مجھے بلایا, انہوں نے کہا
کہ میں سمجھتا ہوں تمہاری سینٹیمنٹ کی اپنی ریسرچ کا کام نہیں چھوڑنا چاہتے ہو, لیکن یہ بھی ضروری کام ہے اور قوم کے لیے اچھا ہے کہ ہر زبان کے لوگ رہ سکیں. اس لیے اگر آپ اس کام کو کر سکتے ہیں تب تو آپ آئیے, ورنہ ہم ریفیوز کر دیں گے. تو میں نے کہا نہیں, ہم کر تو سکتے ہیں, ڈپینڈ اس بات پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ گورنمنٹ کتنا کوآپریشن دیتی ہے. امریکن سسٹم آف ایجوکیشن کا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ ہم اس کام کو کر سکتے ہیں. تو انہوں نے اس بات کو چیئرمین وغیرہ سے بات کی, ان کا ہم پورا اسکین ہے ملٹی لنگول ایگزامینیشن بنائے, چنانچہ میں نے جوائن کر لیا. اور ایٹ دی سیم ٹائم ذاکر صاحب نے کہا کہ تم یو پی ایس سی جوائن کر لو, لیکن ریسرچ کا کام اپنا جاری رکھو علی گڑھ میں. تو اس تو ہم نے پھر اسکیم بنا کے دی گورنمنٹ آف انڈیا کو کہ اس طرح سے ملٹی لنگول ایگزامینیشن ہو سکتا ہے, جو انہوں نے ایکسیپٹ کی. اور مجھے آؤٹ آف ٹرن یو پی ایس سی کا چیئرمین بنا دیا, پوری ذمہ داری آپ کے کندھوں پر کرنے کے لیے. اور لیکن اس کے لیے ہم کو لوگوں کو تیار کرنا, تربیت کرنا, کس قسم کے سوالات پوچھے جائیں, کیسے کیا جائے, کیسے ملٹی لنگول ایگزامینیشن کو کمپٹیٹیو بنایا جائے. تو اس کے لیے میں نے اسٹاف میں سے دو آدمی باہر بھیجے کہ سیکھنے کے لیے, امتحان سسٹم کو سیکھنے کے لیے. اور وہ جب آ گئے تب میں نے اس چیز کو شروع. پھر ہم نے ٹیچرس کو, یونیورسٹیز کے ٹیچرس کو بلا کے ان کو سکھایا کہ کس طرح آبجیکٹیو کوشچنس تیار کیے جاتے ہیں, اور کوشچن بینک بنایا جس کی بیسس پہ امتحان ہو سکے. تو اس طرح سے ہم نے اس کو, اس سسٹم کو 1978 میں پہلا ایگزامینیشن ہوا, جو کہ بہت پاپولر ہوا, ملٹی لنگول ایگزامینیشن پہلا. اور اس کی وجہ سے گورنمنٹ نے مجھے بہار کا گورنر بنایا. انہوں نے کہا کہ ان کا ریوارڈ جو ہونا چاہیے وہ, اس لیے کہ یو پی ایس سی کا امپلائی اور کسی جاب پہ تو جا نہیں سکتا, کانسٹیٹیوشنل پوزیشنس پہ ہو سکتا ہے, تو بہار کے گورنر بنا دیا. تو اس طرح 1978 میں میں بہار کو گورنر بنا, جہاں میں 6 سال رہا. اور ویسی گورنری کسی نے اب تک نہیں کی. ہم نے عوام سے کنٹیکٹ کیا, ان کے پرابلمز کو سمجھا, حل کیا. اور اس وجہ سے مجھے دوسری جگہوں کو کے گورنر, مطلب بہار کا دوبارہ بنایا گیا جب بہار کی پرابلم خراب ہوئے 94 میں دوبارہ کہا گیا کہ آپ جائیے بہار کو ٹھیک کرنے کے لیے. تو اس کے بعد پھر چونکہ بی جے پی کی گورنمنٹ آ گئی, لہذا وہ چینج کرنا چاہتے تھے بہار میں دوسرے کو, مجھ کو انہوں نے بنگال بھیج دیا. اور بنگال کے بعد بنگال سے کی ٹرم ختم کر کے آنے کے بعد مجھے بنا دیا گیا راجیہ سبھا کا ممبر, ٹو گیٹ دی ایڈوانٹیج. راجیہ سبھا کی ممبرشپ کے بعد دوبارہ پھر ہریانہ کی گورنرشپ, تو مجھے تقریباً 20 سال گورنری ملی اس وجہ سے کہ میں نے یو کیا تھا. اور ہر گورنری میں میں نے ایک کام, کوئی نہ کوئی نئی چیز کی. جب آپ بہار کے گورنر مقرر ہو گئے تو پھر علی گڑھ میں جو آپ نے سائنس کے شعبے وغیرہ قائم کیے تھے ان کا کیا ہو؟
नहीं अलीगढ़ नहीं तो अलीगढ़ का जो हमारे जो असिस्टेंट थे उनके बायोकेमिस्ट्री चल के फुल फ्लेज डिपार्टमेंट हो गया, ड्रग रिसर्च का डिपार्टमेंट एक अलग बन गया जी। और केमिस्ट्री जब आपने बायोकेमिस्ट्री का शोबा कायम किया अलीगढ़ में, मेरे ख़्याल में उस वक्त हिंदुस्तान में और कहीं ये शोबा गालबन दूसरी यूनिवर्सिटियों में नहीं था, और ड्रग रिसर्च भी यूनिवर्सिटी में। अपनी तालीम उर्दू के ज़रिए शुरू करने के बावजूद आपने अपनी ज़िंदगी में बहुत सी कामयाबियां हासिल की। हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि दरअसल तालीम हासिल करने का मकसद क्या होता है? नहीं बात ये दरअसल सलाहियत तालीम का मकसद लैंग्वेज सिखाना नहीं है या नॉलेज, बल्कि सलाहियत पैदा करना आदमी में कि जो काम करे उसको कर सके। इस सिलसिले में जाकिर साहब की तरबियत भी आपके काफ़ी काम आई होगी। नहीं और उन्होंने दरअसल मौका दिया मुझे काम करने का जी। इसलिए कि सिप्ला में गया डॉक्टर जाकिर हसन के ज़रिए, डॉक्टर हमीद को जानते थे, अमेरिका का सिलेक्शन हुआ वो इस वजह से बिकॉज मैंने ड्रग रिसर्च पे काम किया था, एक नए फील्ड के ऊपर काम किया था जी। और अमेरिका में मैंने तालीम में जो कमी थी, मैं आई वाज द ओनली बी अदर्स वेयर एमएससी पीएचडी जी, तो उसको भी आपने पूरा किया जी। आप देखिए ये भी एक बहुत बड़ा हिस्सा हुआ, क्योंकि हमारे यहाँ भी ख़ास तौर से मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी में आने वाले तुलबा की अंग्रेज़ी कुछ कमज़ोर होती है, लेकिन मेरे ख़्याल से अगर वो आपकी मिसाल सामने रखें तो जब वो यहाँ आएँ तो इस कमज़ोरी पर मेहनत करने से काबू पा सकते हैं। नहीं सब करने की ज़रूरत नहीं जी, आप हाई स्कूल तक उनकी अच्छी तालीम दे दीजिए मादरी ज़बान में जी जी। उसके बाद उनके लिए ओपन चॉइस, फिर जिस शोबे में पढ़ना चाहते हैं जिस एरिया में चाहते हैं उसके लिए जो सबसे अच्छी ज़बान है जो सबसे अच्छे टेक्स्ट बुक है वो। उर्दू ज़रिए तालीम से तालीम हासिल करने वाले तलबा को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? मादरी ज़बान जी जी। जिसकी है हिंदी हो गुजराती हो उर्दू तेलुगु कोई भी हो, मादरी ज़बान इज़ द बेस्ट मेथड टू स्टार्ट इन एजुकेशन, इसलिए कि वो आपकी अप्रोच होती है समझने की। लोग एक मरतबा आप उस ज़बान के ज़रिए एजुकेशन हासिल करके तरबियत हासिल कर ली फिर आपके लिए प्रॉब्लम आसान, फिर किसी ज़बान किसी लैंग्वेज किसी माहौल और किसी प्रॉब्लम को आप हैंडल कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया किदवाई साहब हमसे गुफ्तगू करने का और इतना वक्त देने। तो नाज़रीन ये थे जनाब एआर किदवाई साहब, जिनसे मुलाकात हमने आपके साथ इसलिए करवाई कि उर्दू के ज़रिए अपनी इब्तदाई तालीम हासिल करने के बावजूद किदवाई साहब ने किसी किस्म की दिक्कत नहीं महसूस की और अपनी ज़िंदगी में बहुत सी कामयाबियां हासिल की। इसी सिलसिले को जारी रखते हुए हम आइंदा भी कई अहम शख्सियतों से आपकी मुलाकात करवाएंगे जिन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम उर्दू के ज़रिए हासिल की थी। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।